गुनाह को छोटा समझना। कुछ आलिमों ने कहा है कि हर सगीरा गुनाह इसरार करने से कबीरा हो जाता है। उसकी चंद ऐसी सूरतें हैं जो गुनाह सगीरा पर इमाम जाफर सादिक आती हैं, उससे गुनाह कबीरा में तब्दीली कर देती हैं। मसलन गुनाह का छोटा समझना, यानी जब किसी से कोई सगीरा गुनाह सरजद हो जाए तो उसे छोटा और हकीर समझे और अपने आप को खुदा की सजा का मुस्ताक न जाने, उसका गुनाह कबीरा और कहरे खुदा का सजावार बन जाता है, क्योंकि सूरत में उसने खुदा की मुमानत को हकीर जाना और बंदगी के दायरे से बिल्कुल बाहर निकल गया। रवायत की सराहत के मुताबिक ऐसा गुनाह बख्शे जाने के काबिल ही नहीं है। असल बात यह है कि तमाम कबीरा गुनाहों से दूरी इख्तियार करने के बाद भी गुनाह सगीरा पर बाज पुरस न होना सिर्फ खुदा के फजल और रहमत पर मुनहसिर है, वरना खुदा की हर मुमानत के लिए चाहे कबीरा हो या सगीरा अकल की रूह से सजा का मुस्ताक होना साबित है। और जाहिर है कि फजल खुदा सिर्फ उसी शख्स पर होता है जो उसकी बंदगी के रास्ते से नहीं बनता, तकब्बुर और नखरे करने वाला है और अपनी बेमायगी और खुदा की अजमत नहीं पहचानता, उसी वजह से अपने गुनाह को हकीर करवाता है। इस पर खुदा का फजल नहीं होगा, बल्कि ऐसा शख्स इंतकाम और जिल्लत का मुस्ताहिक होगा। गर्ज खुदावंद आलम अपने फजल से उस शख्स के गुनाह सगीरा को कबीरा तर्क करने के बाद बख्श देगा जो अपने गुनाह को छोटा और हकीर नहीं समझता। अमीर मोमिनीन फरमाते हैं, सबसे सख्त गुनाह वो है जिसका इत्काब करने वाला उसे हकीर समझे। इमाम मोहम्मद बाकिर फरमाते हैं, बख्शे न जाने वाले गुनाहों में एक शख्स का ये कहना भी शामिल है, उस गुनाह के अलावा जो मैंने किया काश मेरा और किसी के बारे में कोई और मुआवजा न होता। वसाइल शिया यानी ये गुनाह तो कोई चीज ही नहीं है। अनहज़रत का ये कौल भी है कि इन गुनाहों से डरते रहो जिन्हें छोटा और हकीर समझा गया है। यकीन खुदा की तरफ से उन्हें के बारे में पूछा जाएगा, ये गुनाह उस शख्स पर जमा कर दिए जाएंगे यहाँ तक कि वो उसे हलाक कर देंगे। इमाम जब सदक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इन गुनाहों से डरो और बचो जिन्हें छोटा और हकीर समझा गया है। रावी ने पूछा, हकीर गुनाह कौन से हैं? इमाम ने फरमाया, एक शख्स गुनाह करता है और फिर कहता है कि हाँ, अगर उस गुनाह के सिवा मेरा और कोई गुनाह न होता तो मैं कितना खुश नसीब होता। ये गुनाह तो छोटा और नाचीज है। गुनाह पर खुशी गुनाह सगीरा को जो बातें गुनाह ने कबीरा बता देती हैं उनमें से किए हुए गुनाह पर खुशी मुसरत का महसूस करना भी है, क्योंकि खुदा और क़यामत पर ईमान लाने का लाजमा किए हुए गुनाह पर गमगीन और शर्मिंदा होना है, चाहे वो सगीरा ही क्यों न हो। जैसा कि पैगंबर अकरम फरमाते हैं, जिस शख्स को उसके नेक अमाल खुश करते और बुरे अमाल गमगीन बना देते हैं वो मोमिन है। जिस तरह खुदा बड़ा है इसी तरह उसके अमलों नहीं की मुखालफत भी बड़ी है। अमीर मोमिनीन से रवायत है कि गुनाह करते वक्त गुनाह की तरफ मत देख, तेरी नजर में छोटा है, बल्कि खुदा की अजमत और बड़ाई पर ध्यान दे जिसकी तो मुखालफत कर रहा है। जिस तरह गुनाह पर शर्मिंदगी और अफसोस उसे खत्म और उसके करने वाले को पाक कर देते हैं, इसी तरह गुनाह पर खुशी और मसरत उसे बड़ा बताती और मजबूत और मुस्तकिम कर देती हैं। और दर हकीकत गुनाह पर खुशी मकर इलाही से बेखौफी है जिसके गुनाह की बड़ाई बयान की जा चुकी है। रसूल खुदा फरमाते हैं, जो शख्स गुनाह करते हैं खुश होना और हंसता है वो रोता हुआ जहन्नुम में जाएगा। इसी तरह ये भी फरमाया, गुनाह की चार बातें खुद उस गुनाह से बदतर हैं, गुनाह को छोटा समझना, उस पर फख्र करना, उस पर खुश होना, उस पर इसरार करना, गुनाह का जाहिर करना, अगर अपना गुनाह दूसरों के सामने जाहिर करना और बयान करना भी गुनाह कबीरा है। गुनाह का इजहार खुदा की मोहतरम चीजों की तौहीन भी है। रसूल खुदा फरमाते हैं, जो कोई नेक काम करता है उसे गैर खुदा से छुपाता है तो वो नेकी उसके मुकाबले में जाहिर होती है, 70 गुनाह हो जाती है। और जो कोई गुनाह करता है उसने उसे बेगैरती और बेपरवाही से जाहिर कर दिया, उस पर खुदा की तबाही वाक़ई होगी, यही नहीं तौबा की तौफीक नहीं होगी तो खुदा की मेहरबानी की नजर से गिर जाएगा। अगर उसने उसे छुपाए रखा तो बख्श दिया जाएगा। जानना चाहिए कि वो दो सूरतों में गुनाह जाहिर कर देने से नुकसान नहीं होता। एक उस जगह जहाँ अकल तकाजा करे, मसलन तबीब के सामने उसका इजहार अगर इलाज के लिए उसका इजहार जरूरी हो या किसी आलिम के सामने उसका हुक्म मालूम करने के लिए जरूरत हो। दूसरी गुनाहगारी का खसूसी नहीं मालूम अमूमी इजहार, उससे भी कोई नुकसान नहीं होता, बल्कि जाहिर करते वक्त इज्ज और इंकसार बहुत उम्दा चीज होती है। मसलन ये कि खुदा की बारगाह में गुनाहगार हूँ, रोसिया हूँ, मुझसे बड़े बड़े गुनाह सरजद हुए हैं, बल्कि खुदा के सामने गुनाहगारी का इकरार बेहतरीन मुनाजात इबादत है। तौबा के कबूल होने की दिल नूरानियत बढ़ाने और दर्जा बुलंद करने में बड़े असरात रखता है। गर्ज गुनाह का अमूमी एतराफ, कसूर का इकरार गरूर की जिद है और दीन के बुजुर्गों का पसंदीदा तरीका रहा है। यहाँ तक कि खतूर किताबों में लोग अपने आसी और मजहब गुनाहगार, अकल सबसे कम यानी कमतर होने, अहकर इबाद सबसे छोटा बंदा वगैरह के लकब लिखा करते हैं। इंसान की समाजी हैसियत और गुनाह, जब कोई शख्स समाज में इस तरह मुमताज हो कि उसके किरदार और गुफ्तार का लोगों की हालत पर असर पड़ सकता हो, मसलन अहले इल्म और पाकीज़गी तकवा में मशहूर लोग उसे जो दुनिया वालों की रूहानी पेशवाई के लायक होते हैं, जबकि गुनाह सगीरा भी साजद होता है तो उससे लोगों में कबीरा गुनाह की जरूरत पैदा हो जाती है, बल्कि कभी कभी तो इस बात से उसका ईमान अकीदा भी डानाडूल हो जाता है। तो उस शख्स के बारे में कहा जाता है कि उसका गुनाह सगीरा भी मुनकर का हुक्म है, यानी बुराई करने का तकाजा है, यानी अमली तौर से अकल और शर की रूह से उसका इल्म और अकल उसके गुनाह की अहमियत बढ़ा देते हैं, इसके सगीर को कबीर करने के जुमरे में ले आते हैं। इमाम जब सदक अलैहिस्सलाम कहते हैं कि जाहिल के 70 गुनाह बख्श दिए जाएंगे इससे पहले कि आलिम का गुनाह बख्शा जाए। मुहक्किक खुद इंसारी और अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम के इस जुमले की तशरीह तर्जुमे में फरमाते हैं कि आलिम की गलती कई दुनियाओं को
خراب کر دیتی ہیں، اور عالم کی غلطی سے وہ گناہ مراد ہے جو وہ کرتا ہے، یا وہ غلطی و خطا ہے جو اسے شرعی حکم میں واقع ہوتی ہے۔ ان دونوں باتوں میں سے ہر ایک سے کی دنیاوی کو بگاڑ ڈالنا اس اعتبار سے ہے جب عالم علم اور عقل کے باوجود گناہ کرتا ہے، اس کی برائی اکثر لوگوں کی نظر سے دور ہو جاتی ہے، وہ اس کے مرتکب ہو جاتے ہیں، اسے معمولی شمار کرتے ہیں۔ جو خطا غلطی وہ کسی حکم شرع میں کرتا ہے، کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ حکم بہت سے لوگوں میں مدت تک جاری رہے، اس کے بہت سے کاموں کی بنیاد پر اسی پر رکھی جائے۔ اسی لیے لازم ہے کہ عالم گناہ سے پرہیز کرے اور اپنے آپ کو خطا اور غلطی سے بچائے، دوسروں کے مقابلے میں زیادہ احتیاط سے کام لے۔ آپ نے یہ بھی فرمایا، عالم کی غلطی کشتی کے ٹوٹ جانے کی طرح ہوتی ہے جو خود ڈوب جاتی ہے اور اپنے ساتھ دوسروں کو بھی لے ڈوبتی ہے۔ سچ مچ کے گناہ کبیرہ میں شمار ہے۔ یہ جو کہا گیا ہے گناہ صغیرہ استحقار یعنی حقیر سمجھنا، لاپرواہی برتنا، استغفار چھوٹا سمجھنا، گناہ سے خوشی، اصرار اور علم یعنی معلوم ہو کہ تکرار سے کبیرہ ہو جاتا ہے، اس میں کسی ایک عنوان کے ساتھ کبیرہ ہو جاتا ہے، اسے بظاہر حقیقی کبیرہ اور شدید سزا کا مستحق ہونا مراد ہے۔ یعنی گناہ صغیرہ ان میں سے کسی ایک عنوان کے ساتھ گناہ کبیر کی مانند عذاب کا مستحق بن جاتا ہے، لیکن گناہ صغیرہ کو ان میں سے کسی ایک عنوان کے ساتھ اس طرح اصطلاحی کبیر ہونے کا علم نہیں ہے، اس کا ارتکاب کرنے والا فاسق اور غیر عادل ہو جائے، بلکہ اس کے برعکس ظاہر ہے گناہ صغیرہ کے اصطلاحی کبیر ہونے کی مسلمہ خصوصیات پر اصرار ہے۔ اصرار کا تعین عمومی اور روایتی ہے، جیسا کہ بیان کیا جا چکا ہے۔ اصرار یہ ہے کہ کسی مقررہ گناہ کو دوبارہ کیا جائے، لیکن ہر بار گناہ کے بعد نہ پشیمان ہو، نہ توبہ کرے، یا پھر مجموعی طور پر بہت سے گناہ سرزد ہو جائیں، چاہے وہ مختلف نوعیت کے ہوں، لیکن گناہ کی تکرار یا ان کی کثرت کی تعداد کتنی ہو اس کا تعین عمومی اور روایتی ہوتا ہے، اس کے لیے کوئی مقررہ پیمانہ نہیں ہے، کیونکہ گناہ صغیرہ اپنے باہمی اختلاف اور گناہ کبیرہ کے قریب اور دور ہونے کے لحاظ سے مختلف ہوتے ہیں۔ بعض 3 بار ہیں کبیرہ ہو جاتے ہیں، یعنی بعض اس سے زیادہ مرتبہ ہیں، کچھ کم مرتبہ ہیں۔ بہرحال اس بات کا تعین عمومی اور روایتی لحاظ سے ہوتا ہے۔ قابل توجہ جن گناہوں کا ذکر 40 عنوان تک تخت کیا گیا ہے، اسے ایسے گناہ ہیں جن کے کبیر ہونے کی صراحت معتبر آیتوں میں، حدیثوں میں کی گئی ہے، جیسا کہ تفصیل سے بیان کیا جا چکا ہے کتاب وسائل شیعہ کے باب تعین الکبائر میں۔ کتاب جہاد سے 2 مرسل روایتیں نقل کی گئی ہیں، جن میں سے ایک میں گناہ کبیرہ کے تخت جن کا کسی نص میں حوالہ نہیں ہے، استحلال البیت کا ذکر کیا گیا ہے۔ یہاں الجنف فی الوسیلہ کا مختصر طور پر ذکر کیا گیا تاکہ نص میں بیان ہونے والے گناہوں میں سے کوئی بات چھوٹنے نہ پائے۔ الجنف فی الوصیہ، وصیت میں جنف کے معنی ہے تمام وارثوں یا ان میں سے بعض اس پر ظلم و ستم کرنا، انہیں وارث میں محروم کر دیا جائے۔ تفسیر قمی میں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 182 کی تشریح کے سلسلے میں امام جعفر صادق علیہ السلام سے روایت نقل کی گئی ہے۔ جنف یہ ہے کہ بعض وارثوں کو نوازے اور بعض وارثوں کو محروم رکھے۔ اسم یہ ہے کہ آتش کدو کو آباد کرنے اور منشیات تیار کرنے کا حکم دے۔ مختصر بات ہے کہ اس کے مال کو حرام کرنا، خرچ کرنے کی وصیت کرے، یہ صورت میں وصی پر اور ان پر سے کسی بات پر بھی عمل نہ کرے۔ مفلس وارث کا لحاظ رکھنا ضروری ہے۔ اگر وارث مالدار ہو، وصیت کرنے والا اپنے تہائی مال کی وصیت کر سکتا ہے، اس سے زیادہ کی وصیت وارث کی اجازت پر موقوف ہے، اور جو بعض وارث مفلس یا زیادہ نیک اور متقی ہوں تو وصیت کرنے والا اپنے تہائی مال میں سے کچھ مال اس کے لیے وصیت کر سکتا ہے، اس کے ورثے کے حق سے زیادہ نہیں دیا جائے۔ اگر وارث مفلس ہو تو بہتر ہے وصیت نہ کرے، یا چھٹے یا 5ویں حصے سے زیادہ کی وصیت نہ کرے، کیونکہ مفلس وارث کی ضرورت پوری ہو جانا خود ایک اچھا مصرف ہے، کیونکہ یہ صلہ رحم ہے، خاص طور پر اگر نابالغ ہو۔ امیر المومنین علیہ السلام فرماتے ہیں، میرے نزدیک ترکے کے 5ویں حصے کی وصیت کرنا اس سے بہتر ہے کہ میں چوتھائی حصے کی وصیت کروں۔ چوتھائی کی وصیت تہائی کی وصیت سے بہتر ہے۔ جس شخص نے اپنے ترکے کے تہائی حصے کو وصیت کی، اس نے گویا کچھ باقی نہ چھوڑا۔ بہار الجد میں صفحہ نمبر 46 یعنی جتنے کی وصیت کر سکتا تھا اس سے ورثے کو محروم رکھ کر سکتا تھا وہ کر بیٹھا۔ امام علی رضا فرماتے ہیں، اگر کوئی شخص اپنے مال میں سے کچھ مقدار اپنے رشتہ داروں کو دینے کی وصیت کرے جو اس کے ورثے میں نہیں ہے، یہ مستحب ہے۔ جو ایسی وصیت نہیں کرتا تو مرتے وقت اس کا عمل اللہ کی نافرمانی پر ختم ہوگا، یعنی وہ اللہ کی نافرمانی کرے گا، گناہ گار ہوگا، شاید اس کے گناہ ہونے کی وجہ سے اس نے صلہ رحم کا خیال نہیں رکھا جو اللہ کے اہم واجبات میں داخل ہے۔ اس صورت میں جبکہ ایسی وصیت ترک کرنا لوگوں کے لیے قطع رحم ہو، مثلا کوئی دولت مند شخص غیر وارث مفلس رشتہ دار رکھتا ہو، اس کے لیے وصیت نہ کرے تو یہ فعل بالکل حرام اور گناہ کبیرہ ہے، جیسے کہ ذکر ہو چکا ہے۔ وارث دوسروں پر مقدم ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، انصار میں ایک شخص کا انتقال ہو گیا، اس کے کئی چھوٹے چھوٹے بچے تھے، مال دنیا میں سے اس کے پاس صرف 6 غلام تھے۔ مرتے وقت اس نے سب کو آزاد کر دیا۔ جب اس کا معاملہ رسول خدا کے سامنے پیش کیا گیا تو آپ نے فرمایا اس کے ساتھ کیا کیا گیا؟ لوگوں نے کہا ہم نے اسے دفن کر دیا۔ آپ نے فرمایا اگر مجھے معلوم ہوتا تو میں اسے مسلمانوں کے قریب دفن نہ ہونے دیتا، کیونکہ وہ اپنے بچوں کو بھیک مانگنے کے لیے چھوڑ گیا۔ قاعدے کے مطابق ترکے کی تقسیم، غرض یہ کہ کسی شخص کے لیے اپنے انتہائی مال سے زیادہ کی وصیت جائز نہیں ہے۔ قاعدے کے مطابق ترکے کی تقسیم
غرض یہ کہ کسی شخص کے پاس اپنے تہائی مال سے زیادہ کی وصیت جائز نہیں ہے۔ اگر وہ ایسا کرے تو اس کے وصی پر لازم ہے وہ تہائی مال سے زیادہ کی وصیت پر عمل نہ کرے جب تک وارث کی اجازت نہ دے۔ اس کے علاوہ حرام کاموں میں وصیت کرنا جائز نہیں ہے۔ وصی پر واجب ہے اگر مرنے والے نے وصیت بھی کی ہے تو اسے نظر انداز کر دے، نیک کاموں میں خرچ کرے۔ اس کے علاوہ بعض وارثوں کو ورثے سے محروم کر دینا بھی جائز نہیں ہے۔ وصی پر واجب ہے ان کا جو حصہ خدا نے مقرر کر دیا وہ ان کو دے دے۔ اگر ایسے مالدار شخص کے جس کے پہلے درجے کے وارث مثلاً اولاد اور والدین موجود ہوں، دوسرے طبقے کے مثلاً بھائی اور بہن، تیسرے درجے کے رشتہ دار مثلاً چچا، پھوپھی اور خالہ ماموں مفلس ہوں، وصیت کرنا چاہتے ہیں، اس کے ترکے میں سے کچھ ان مفلس رشتہ داروں کو بھی دے دیا جائے۔ اگر وہ ایسی وصیت نہ کرے، عام الاسلام میں قطع رحم کرے، تو سمجھے کہ گناہ گار مرا ہے، جیسا کہ بیان کر چکا ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے وصیت فرمائی کہ حسن افطس جو کہ آپ کے چچا کا بیٹا تھا، آپ کے مال میں سے 70 اشرفیاں دی جائیں۔ ایک شخص نے کہا، اے آقا، آپ ایسے شخص کو بخش رہے ہیں جس نے آپ پر حملہ کیا، جو آپ کو مار ڈالنا چاہتا تھا۔ امام نے فرمایا، تم یہ چاہتے ہو کہ ان لوگوں میں شمار نہ کیا جاؤں جن کی خدا نے صلہ رحم کے باعث تعریف کی ہے، اور ان کی صفت فرمایا، والذین یصلون ما امر اللہ بأن یوصل ویخشون ربہم یخافون سوء الحساب، اور پوری حدیث قطع رحم کی بحث میں نقل کی گئی ہیں۔ مزید معلومات کے لیے عملی رسالے اور فقہ کی کتاب دیکھیے۔